अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मरकज़ तसव्वुफ़ खानका शरीफ से हमारा आज का जो मौजू है बातचीत का, वो नफ्स माला की खसलत है, हसद। आज हमें ये जानने की कोशिश करेंगे आज की बातचीत में कि हसद क्या है। सरकार दो आलम ने फरमाया कि 72 फ़िरके हो जाओगे, 73वां मेरा होगा। तो आम ज़ाहिरी उलेमाओं ने, और मैं सूफियों को भी कहूँगा, सूफियों का भी यही मानना है कि जैसे देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, रिज़विया, तमाम किस्म के लोग ये फ़िरकों में बटे हुए हैं। थोड़े हल्के मायने हैं ये। दरअसल हसद के मायने ही कुछ और हैं। हसद आज के वक्त में सबसे ज़्यादा जो पाई जा रही है वो सूफियों के अंदर पाई जा रही है। जो तथाकथित सूफ़ी है ना, जिन्होंने अपने नाम के आगे सूफ़ी लिख रखा है, और जिन्हें हम कह सकते हैं कि मकसद ढोंगी सूफ़ी भी कहा जा सकता है, जिनको सिर्फ नाम लिख लेने से कोई या बैत हो जाने से कोई सूफ़ी नहीं हो जाता। आजकल एक प्रचलन बन गया है कि सिर्फ बैत हो, हाथ में हाथ दो और उसके बाद अपने नाम के आगे सूफ़ी लगा लो, फिर कादरी और चिश्ती या XYZ कुछ भी लगा लो आप। लेकिन ये ख्याल रखें कि सिर्फ बैत हो जाने से कोई भी सूफ़ी, फ़कीर, हम फ़कीर के ऊपर भी बात करेंगे, फ़कीर नहीं हो जाता। इसके लिए हमें कुछ करना पड़ता है। मकसद ऐसा नहीं है कि मैं एक डॉक्टर का बेटा हूँ और डॉक्टर का बेटा होने के बाद मैंने अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं किया, ना कोई एजुकेशन रही, ना मेरी कोई प्रैक्टिस रही, ना कोई क्वालिफ़िकेशन, मकसद कुछ रहा ही नहीं, कुछ किया ही नहीं मैंने। और मैं अपने वालिद की क्लिनिक में बैठ गया, और वालिद की क्लिनिक में बैठकर मैंने अपने नाम के आगे लगा लिया जी डॉक्टर, मकसद जो भी XYZ। अब बताइए कि ऐसे आदमी को क्या आप डॉक्टर मानेंगे? या हेल्थ डिपार्टमेंट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और NCT ऑफ दिल्ली का जो डिपार्टमेंट है, उठा के सीधे बंद कर देगा आपको जेल में, अगर आपने ऐसा किया तो। या किसी भी मुल्क में कीजिए आप, यानी आपको कुछ करना पड़ेगा। जो वालिद ने किया, जो मेरे पिता ने किया, मेरे वालिद ने किया, मेरे अब्बा ने किया, वो करना पड़ेगा। ये तो हो गया फ़कीर के ऊपर। अब बात करते हैं हम हसद की, कि हसद क्या है। हसद के बारे में सरकार दो आलम ने, जैसे अभी ये बात हुई है कि हसद के बारे में सरकार दो आलम ने फरमाया कि 72 फ़िरके हो जाओगे और 73वां मेरा होगा। अब हम लोगों ने समझा कि ये फ़िरके जैसे अभी देवबंदी, बरेलवी, XYZ जो भी हैं ये, तो एक तो ये एक आम बात है। थोड़ी हम ज़रा गहरी बात करते हैं कि 72 फ़िरकों का हसद से क्या ताल्लुक़ है। अब जब हम अरबी ज़ुबान में हसद लिखते हैं तो हम ये देखते हैं कि एक अरबी में एक तरीक़ा है, अरबी के जो एक लफ्ज़ है ना जिसको बोलते हैं हम अबजद। अबजद के अंदर आप ये देखेंगे कि अरबी ज़ुबान के जो हरूफ हैं, अलिफ, बे, ता, से, जीम, जो भी XYZ, तो उसके नीचे एक नंबर होता है। जैसे हसद जब हम लिखने जाएंगे तो हे, सीन, दाल, ये 3 लफ्ज़ों का 3 हरूफ को मिलाकर एक अल्फाज बनेगा हसद। हसद हे के जो नंबर हैं वो होते हैं 8। उसके बाद लफ्ज़ आता सीन, सीन के जो लफ्ज़ हैं वो हैं 60। और उसके बाद आता दाल, दाल के जो नंबर हैं वो हैं 4। तो 8 जमा 60 68, और उसके बाद में फिर जमा 4, तो ये हुआ 72। तो अगर हम हसद को लिखते हैं तो हसद को लिखने में हसद के जो नंबर आते हैं वो सारे आते हैं 72। तो सरकार दो आलम का इशारा ना कि उन फ़िरकों के लिए है बल्कि इस फ़िरके के लिए है कि भाई 72 फ़िरके हो जाओगे, यानी हसद करने वाले हो जाओगे। और जो इनमें से नहीं होगा, यानी जो हसद करने जो 72 में से नहीं होगा,
جو حسد کرنے والا نہیں ہوگا وہ میرا ہے. حسد نیکیوں کو اس طریقے سے کھا جاتی ہے جیسے کہ آگ سوکھی لکڑی کو. حسد کرنے والوں کی نیکیاں کتنی بھی ہوں لیکن بے مقصد، ناقابل مقبول. کچھ بھی کرتے رہو، کتنی نیکیاں کر لو. حسد کرنے والا پتہ ہے، حسد کرنے والا ایک جیسے ایک ہوتی کینسر کی بیماری جو اندر ہی اندر انسان کو کھائی جاتی ہے نا، مکڑی کے جال کی طرح، ایسے ہی حسد اندر تو ہوتا ہے بلکہ ایک باہر بھی ایک دائرہ بنا لیتا ہے. حسد کرنے والا کہیں بھی جائے گا، اس کے اندر اس کی زبان سے، اس کی آنکھ سے، اس کے ہاتھ پاؤں سے حسد ہی نکلے گا باہر، کیونکہ اندر حسد بھرا ہوا ہے. حسد کرنے والا دراصل حسد کیوں پیدا ہوتی ہے؟ حسد یہ اس بات سے پیدا ہوتی ہے کہ بھئی اس کے پاس اللہ کی نعمتیں ہیں، پیر و مرشد کا عطا کیا ہوا ہے، مجھے کیوں نہیں عطا ہوا؟ یہ شکایت ہے. اس کا چھن جائے، یہ حسد ہے. حسد نام کا دیمک نیکیوں کے بڑے بڑے ذخیرے کو چاٹ جاتا ہے. کتنی نیکیاں کر لو، سب کی سب بیکار، برباد. حسد کرنے والا ایسا ہے کہ جیسے دوسرے کا گھر بن رہا ہے، روزانہ رات کو گیا، اس کے گھر کی 4 اینٹیں اکھاڑ کے دے آیا. بیوقوف ہے. اسے چاہیے کہ اپنے گھر کے اندر 2 اینٹیں لگا لے، دیر سویر اس کی دیوار اونچی ہو جائے گی. جس کی وہ 4 اینٹیں اکھاڑ کے لایا نا، اس کا کام تو قدرت کر رہی ہے، اس کا تو تم کچھ کر ہی نہیں سکتے. اس کے لیے تو تم مقصد اس کا پرچار کرو، اسے بدنام کر کے پرچار کرو. یہی ہو سکتا ہے بس، اور کچھ نہیں ہو سکتا. آج کل حسد جو ہے نا، حسد نام ہے خود غرضی کی شدت جو کہ دوسرے کو نقصان پہنچانے سے تمہارے دل کو سکون ملے. خود غرضی کی شدت کی وجہ سے دوسرے کو نقصان پہنچانے کے لیے کیا ہوا کام حسد کی وجہ سے. تم زندگی میں حسد کرنے والا کبھی راحت اور چین نہیں پا سکتا. اپنے اوپر محنت کرو، ضرورت کیا دوسرے سے حسد کرنے کی. صوفیوں کو تو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے، بالکل بھی نہیں نا، صوفیوں کے لیے بالکل بھی نہیں. حسد نیکیوں کو اس طریقے سے کھا جاتی ہے جیسے آگ سوکھی لکڑی کو. کرتے رہو حسد. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. ایک کہانی کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ حسد کیا ہے. کامل مرشد کی خدمت میں ایک شخص پہنچا اور اس نے عرض کیا کہ حضور مجھے یہ بتائیے کہ حسد کیا ہے. کامل مرشد نے فرمایا کہ بھائی ایسا کرتے ہیں کہ بازار چلتے ہیں، بازار میں جا کر تلاش کرتے ہیں کہ حسد کیا ہے. تو جب وہ بازار گئے تو راستے میں کچھ معذور لوگ ملے. کامل مرشد نے ان سے سوال کیا. الگ الگ لوگ تھے معذور. ایک شخص تھا جو گونگا تھا، اس سے پوچھا کہ اس دنیا میں سب سے بری چیز کیا ہے. تو گونگے نے اشاروں میں جواب دیا کہ زبان، بولنا، یہ سب سے بری چیز ہے. تھوڑا آگے گئے تو ایک پاؤں سے معذور تھا جس کے پاؤں نہیں تھے. اس سے پوچھا کہ بھائی ہم حسد کی تلاش میں ہیں تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں سب سے بری چیز کیا ہے. تو اس نے جواب دیا کہ سب سے بری چیز ہے پاؤں. پاؤں کے ذریعے آدمی سینکڑوں گناہ کرتا ہے. الگ الگ اس نے دلیل دی. تھوڑا آگے گئے، وہاں ایک اندھا بیٹھا ہوا تھا. اندھے سے پوچھا کہ بتاؤ اس دنیا میں سب سے بری چیز کیا ہے. تو اس نے بتایا بینائی.
آنکھوں کی بینائی، یہ سب سے بری چیز ہے۔ اب سوال، اب مرشد نے ایک ایسے عشق سے ملاقات کی کہ جو معذور نہیں تھا کسی بھی طریقے سے، اس سے پوچھا کہ اب تم یہ بتاؤ کہ اس دنیا میں سب سے بری چیز کیا ہے؟ تو اس نے جواب دیا، وہ چیز جو دوسروں کے پاس تو ہو تمہارے پاس نہ ہو، وہ حسد ہے۔ ہماری آج کی بات چیت یہاں مکمل ہوئی۔ اگلی بار تصوف کی ایک نئی داستان کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ ہم ہیں راہی پیار کے، پھر ملیں گے چلتے چلتے۔ شکریہ۔